खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आमिर सुहेल रावलपिंडी लैम्प फेलोशिप इंटरनेशनल सेंटर का ओवरसियर आपसे मुखातिब हूँ और आज खुदावंद के फजल से कलाम की उन बातों को जो मैंने दुआ के तलक से सीखी हैं उनको मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। कलाम की इन बातों ने मुझे बहुत ज़्यादा बरकत दी है। कलाम की इन बातों के वसीले से मैंने खुद बहुत ज़्यादा बरकत पाई है और मेरी सारी टीम जो मेरे साथ यहाँ पर काम कर रही है वो भी बहुत ज़्यादा बरकत को हासिल कर रही है। और कलाम की इन बातों को जहाँ जहाँ पर मैं प्रीच कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ पर मैं लेके जा रहा हूँ, वो बातें बहुत ज़्यादा दूसरों को बरकत दे रही हैं। दुआ के बारे में बहुत से ख्यालात हैं जिनको मैंने मुख्तलिफ़ खादमों के लिख कर उनको तरतीब दिया हुआ है और मैं से चंद ख्यालात मैं आपके सामने इस वक्त पेश करूँगा। पहला पॉइंट जो मेरे सामने है दुआ के तलक से, दुआ एक डायनामाइट है। डायनामाइट उस बारूद को कहते हैं जो पहाड़ों को रेज़ा रेज़ा करने के लिए, पहाड़ों को हटाने के लिए, पहाड़ों को चिकनाचूर करने के लिए इस्तेमाल होता है। और हमारी ज़िंदगी में भी मुख्तलिफ़ तरह के पहाड़ इब्लीस खड़े कर देता है और जब हम दुआ करेंगे तो खुदावंद इन पहाड़ों को हमारी ज़िंदगी से चिकनाचूर कर देगा, रेज़ा रेज़ा कर देगा और हमारे लिए राहें और दरवाज़े खुलते चले जाएंगे। कलाम मुक़द्दस में मरकज़ की इंजील के 11वें बाब और 23वें आयत में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने अपनी ज़ुबान से कहा कि अगर तुम इस पहाड़ को कहो कि वो उखड़ जाए और समुंदर में जा गिरे और अपने दिल में शक ना करे तो उसके लिए ऐसा ही होगा। तो दुआ कलाम मुक़द्दस के मुताबिक एक ऐसा रूहानी डायनामाइट है जो हमारी ज़िंदगी के सारे पहाड़ों को मैदान कर देता है। हालेलुया। दूसरा पॉइंट जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो मैंने सीखा है और जिसका मैंने तजर्बा किया कि आज तक कोई ऐसा हथियार नहीं बनाया जा सका जो दुआ के बॉम्ब को, दुआ के बारूद को नाकाम बना सके। इसको जब भी इस्तेमाल किया गया है ये असर दिखा के और इसकी रेंज, इसकी रीच हर हथियार से ज़्यादा है। यहाँ पर बैठे बैठे आप इसको किसी मुल्क में भी फायर कर सकते हैं और ये किसी भी जगह पे दुनिया में उतना ही इफेक्टिव होगा जितना कोई आम मिसाइल हो सकता है, बल्कि उससे बढ़ के इस्तेमाल होगा। दुआ एक ऐसा रेस्क्यू ऑपरेशन है जो कभी भी नाकाम नहीं होता। उसके बाद एक और पॉइंट है, इब्लीस कभी भी किसी भी जगह आप पर हमला आवर हो सकता है और इससे पहले कि इब्लीस आप पर हमला करे आपको चाहिए कि आप उस पर हमला कर दें। और फिर इब्लीस के हमलों से महफूज होने के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आपने इर्द गिर्द दुआ के वसीले से आप एक बाड़ लगाएं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है पतरस के पहले ख़त के 5वें बाब की 8वें आयत में, और तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस गर्जने वाले शेरे बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। वो हमारे पीछे है, वो हम पर अटैक करना चाहता है और अटैक करता रहता है। इसलिए इब्लीस किसी भी वक्त किसी भी जगह हम पर हमला कर सकता है। इसके साथ ही एक और पॉइंट है जो उससे बिल्कुल रिलेटेड है, शैतान किसी भी जगह ना सिर्फ हम पर हमला कर सकता है बल्कि हमें बड़े से बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। आप कार में हैं, आप बिस्तर में हैं, आप बेडरूम में हैं, आप अपनी ड्यूटी प्लेस पर, आप कॉलेज में हैं, ऑफिस में हैं, कहीं भी है इब्लीस आप पर हमला कर सकता है। इसलिए हर वक्त दुआ का वक्त है और हर जगह दुआ की जगह है। इसके साथ एक और पॉइंट है जो आपके सामने मैं रखना चाहता हूं, हर नई फतह और हर नई कामयाबी जो ईमानदार को हासिल होती है उसको हमें दुआ ही से महफूज करना चाहिए। अगर हम उसको दुआ में महफूज नहीं करेंगे तो वो कामयाबी, वो फतह इब्लीस हमसे छीन के ले जा सकता है। और कई ऐसी फतूहात नाकामियों में बदल गईं क्योंकि उन सारी कामयाबियों को, उन सारी फतूहात को दुआ में महफूज नहीं किया गया। इसके साथ खुदा की तरफ से हर नए मुकाशफा या हर नबूवत को जो खुदा आपको बख्शता उसको भी आपको दुआ के वसीले ही से महफूज करना है। दुआ या इबादत के हर मंसूबे को आप दुआ के वसीले से महफूज करें। और एक खुदा के खादिम ने खूबसूरत बात की कि दुआ के हर प्रोजेक्ट को जो दुआ से रिलेटेड है उसको दुआ के वसीले से महफूज कर। अगर आप उसको दुआ के वसीले से महफूज नहीं करेंगे तो इब्लीस जो हमारा दुश्मन है, जो दुआ गो मीटिंग्स के खिलाफ है, दुआ गो ईमानदारों के खिलाफ है, ऐसे प्रोग्राम को फेल कर सकता है या करवा सकता है। तो इसलिए हर दुआ के प्रोजेक्ट को आप दुआ के वसीले से महफूज करें।
اس کے ساتھ روزہ رکھنے کے تمام منصوبوں کو یا ارادوں کو آپ دعا کے وسیلے سے محفوظ کریں. آپ نے کوئی کیسٹ ریلیز کرنی ہے, آپ نے کوئی بک ریلیز کرنی ہے, آپ نے کہیں کوئی پریچ کرنا ہے, کوئی کنونشن ہے, ان ساری باتوں کے لیے آپ بہت زیادہ دعا کریں. میں نے بہت سے خادموں کے بارے میں پڑھا ہے, وہ بینی ہن ہے, بلی گراہم ہے, یا اور بڑے بڑے انٹرنیشنل جو پریچرز ہیں, وہ یوں بیان کرتے ہیں کہ اپنی کنونشن سے پہلے, اپنی سی ڈی, آڈیو, ویڈیو, کوئی بھی ایسا مٹیریل ریلیز کرنے سے پہلے اس کے لیے وہ بہت زیادہ دعا کرتے ہیں. اور اپنے اس پروجیکٹ کو جو خداوند کے ریلیز کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بہت زیادہ وہ پہلے دعا کرتے ہیں. اور پھر جب وہ کنونشن ہو رہی ہوتی ہے, جب وہ پروگرام ہو رہا ہوتا ہے, جہاں وہ کیسٹ یا سی ڈی ریلیز ہو رہی ہوتی ہے, بک کی تقریب رونمائی ہوتی ہے, اس کے دوران بھی وہ بہت زیادہ دعا کرتے ہیں. پھر وہ یہاں پر نہیں رکتے, اور جب وہ چیز مارکیٹ میں چلی جاتی ہے یا پروگرام ختم ہو جاتا ہے اور پروگرام میں بڑی کامیابیاں اور فتوحات ہمیں ملی ہوتی ہیں, اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں, اس کے لیے اس سے زیادہ وہ فالو اپ پریئرز کرتے ہیں. اور میں نے دیکھا کہ ہم ایمانداروں میں فالو اپ پریئرز کی بہت زیادہ کمی ہے. اور میں یہاں پر آپ کو اپنے منجی, اپنے رہنما خداوند یسوع مسیح ناصری کے بارے میں ضرور بتانا چاہوں گا, جنہوں نے خدمت شروع کرنے سے پہلے بہت زیادہ دعا کی. اگر کلام مقدس کو آپ بغور دیکھیں, اس کا مطالعہ کریں, تو آپ دیکھیں گے کہ 12 سال کی عمر میں ہمارے مسیحا ہر قسم کی ٹیچنگ کے لیے, ہر قسم کی پریچنگ کے لیے تیار تھے, لوگوں کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے تیار تھے, مگر خداوند یسوع مسیح ناصری نے خدمت قطع نہیں کی, بلکہ 18 سال تک وہ انتظار کرتے رہے, وہ دعا کرتے رہے, وہ اپنے آپ کو پریپیئر کرتے رہے. اور پھر 18 سال کے بعد, پوری تیاری کے بعد 30 سال کی عمر میں خداوند یسوع مسیح ناصری نے اپنی خدمت کا آغاز کیا. اس کو میں یوں لیتا ہوں کہ 3-3.5 سال کی خدمت کے لیے خداوند یسوع مسیح ناصری نے 18 برس دعا کی. 3-3.5 سالوں کی خدمت کے لیے خداوند یسوع مسیح ناصری نے 18 برس دعا کی. اور پھر یہیں پر نہیں, خدمت کے دوران خداوند یسوع مسیح ناصری نے بہت زیادہ دعا کی. خداوند یسوع مسیح ناصری مارننگ پریئر کرتے تھے. مرکز کی انجیل کے پہلے باب کی 35ویں آیت میں لکھا, اور یوں ہوا کہ دن نکلنے سے بہت پہلے, بیفور ڈان, سورج نکلنے سے بہت پہلے, وہ ایک ویران جگہ میں گیا اور وہاں پر جا کے اس نے دعا کی. اور ہول نائٹ بھی خداوند یسوع مسیح ناصری اکثر کیا کرتے تھے, جس میں سے ایک ہول نائٹ کا ذکر ہے لوکا 6 باب اس کی 12ویں آیت میں. اور یوں ہوا کہ وہ خدا سے دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر گیا, اور خدا سے دعا کرنے میں اس نے ساری رات گزار دی. خداوند یسوع مسیح ناصری دن کے مختلف پیروں میں دعا کرتے تھے. کلام میں لکھا ہے کہ وہ شاگردوں سے جدا ہو گیا, جنگل میں چلا. ایک جگہ اور لکھا وہ شاگردوں سے جدا ہو گیا, وہ بھیڑ سے جدا ہو گیا اور پہاڑوں میں چلا گیا, الگ چلا گیا. وہاں پر وہ جا کر کیا کرتا تھا, باپ سے, خدا سے ملاقات کرتا تھا, گھٹنوں کے بال ہو جاتا تھا, دعا کرتا تھا, اور خدا سے قوت اور زور حاصل کر کے پھر لوگوں کی خدمت کے لیے نکل جاتا تھا. تو یہ میرے اور آپ کے مسیحا کی خدمت کا جو حال تھا کہ اس کے پیچھے اس کی اپنی دعائیں تھیں اور خدا سے حاصل کی قوت تھی جو گھٹنوں کے بالوں کے باپ سے وہ حاصل کرتا تھا. اب یسوع مسیح ناصری نے خدمت کرنے کے بعد اب کلام مقدس میں لکھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں, وہ اس وقت بھی دعا کر رہے ہیں, وہ اس وقت بھی شفاعت کر رہے ہیں. تو 3-3.5 سال کی خدمت کے لیے خداوند یسوع مسیح ناصری, اس کے لیے تقریباً 2000 سال یسوع مسیح ناصری کو ہو گئے ہیں کہ جو کام انہوں نے کمپلیٹ کیا, یعنی انہوں نے کہا تمام ہوا, انہوں نے اپنی خدمت کو پورا کیا. ہم اپنی کیسٹ کو ریلیز کر دیتے ہیں, ہم اپنی ویڈیو کو ریلیز کر دیتے ہیں, ہم اپنی بکس کو ریلیز کر دیتے ہیں, ہم کنونشن کو کر دیتے ہیں, پروگرام کو کر لیتے ہیں, مگر اس کمپلیٹڈ کام کو آگے تک لے جانے کے لیے, اس کے پورے ریزلٹس کو حاصل کرنے کے لیے ہم فالو اپ پریئرز نہیں کرتے. جیسے میرا اور آپ کا مسیحا, اس نے کہا اٹ از فینشڈ, تمام ہوا, ابھی تک وہ دعا کر رہا ہے, اور اس کی دعاؤں کے جواب میں ایونجلزم کا کام ہو رہا ہے, شفایت کر رہا ہے. میری اور آپ کی تقویت کا وہ باعث خداوند یسوع مسیح ناصری کی دعائیں بن رہی ہیں. تو بات جو سیکھنے والی ہے, جو ہم سب کو سیکھنی چاہیے, خدمت میں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے بہت دعا کریں. وہ کام جب چل رہا ہوتا ہے اس کے دوران آپ کی دعائیں ہوتی رہیں, اور جب کام کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد بہت زیادہ دعائیں کریں, تاکہ وہ جو
فتوحات ملی ہیں، جو شفائیں ملی ہیں، جو کامیابی ملی ہیں، جو نجات کا کام ہوا ہے، جو بڑے بڑے معجزے ہوئے ہیں، جو بڑے بڑے میراکلز ہوئے ہیں، جو بڑی بڑی تبدیلیاں آئی ہیں، وہ سارے معجزے، وہ ساری شفائیں، وہ ساری تبدیلیاں خداوند کے جلال کے لیے قائم رہیں۔